بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت شرٹ ڈیزائن لے کر آئی ہوں, بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن میں. سردیوں کے ٹھنڈے موسم میں جو ہے اس طرح کے آپ ایزیلی آرام سے پہن سکتی ہیں, اسی وجہ سے میں آپ کے لیے اس طرح کے ڈیزائنز لے کر آئی ہوں. آپ میری ویڈیو کو پورا واچ کیجیے گا اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ڈیزائنز کیسے لگے. انشاءاللہ آپ سب سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ.